अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का ये सेशन कुर्बानी के शरई मसाइल की रहनुमाई के लिए मुनक़िद हो रहा है। इसमें तलबा किराम के लिए कि मुख्तलिफ सवालात के जवाब ताकि इनके अंदर इजाफा हो और ये आगे दीन इस्लाम की तरवीज के लिए इनको आसानी हो। असातिज़ा किराम अपनी पूरी कोशिश और काविश और तहक़ीक़ के साथ अपने तलबा किराम को दीन की तालीम दे रहे हैं और वक्तन फ़वक्तन इस तरह के प्रोग्राम करके तलबा के ज़ौक़ को बढ़ाने के लिए ये प्रोग्राम भी रखा गया है ताकि तलबा किराम अपने इल्मी ज़ौक़ के अंदर इज़ाफ़ा कर सकें और शरई मसाइल का ज़ख़ीरा अपने अंदर जमा कर सकें। इस मकसद के लिए आज कुर्बानी के मसाइल के मुख्तलिफ तलबा के सवालात के वक्तन फ़वक्तन पूछने के लिए आ रहे थे। इस सवाल का क्या जवाब है, इस सवाल का क्या जवाब है। तो उनको मशवरा दिया कि आप तमाम सवालात जमा कर लें और फिर हम जमा होकर मिल बैठकर इन सवालों के जवाब बयान हो जाएंगे। जो जवाब एक शख्स को मिलना था वो तमाम तलबा इकराम को मिल जाएगा, तो तमाम के इल्म में इजाफा होगा, तमाम की मालूमात में इजाफा होगा और एक अच्छा सा माहौल इल्मी ज़ौक़ और इल्मी मुज़ाकरा भी बन जाएगा। इसी मकसद के लिए ये प्रोग्राम रखा है। तो आप इंशाअल्लाह सवालात होंगे और सवालात के जवाबात इंशाअल्लाह पूरा करूँगा। अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ है कि हमारा ये प्रोग्राम अल्लाह ताला की बारगाह में कबूल फरमाए। असातिज़ा किराम और तलबा किराम की जितनी कोशिश और काविश है यकीन है अल्लाह ताला की बारगाह में कबूल फरमाए। अल्लाह ताला तमाम तलबा किराम को इल्म नाफ़े रिज़्क़ वासी अता फरमाए। अब सवालात का सेशन शुरू होता है। जैसे जैसे सवालात होंगे इंशाअल्लाह कोशिश करूँगा मुख्तसर अंदाज के अंदर सवालों के जवाबात दूँ और ये भी कोशिश आप करें कि अगर किसी को कोई सवाल समझ ना आए या जवाब समझ ना आए तो वो बिला झिझक, क्योंकि ये हम सब के लिए मिलकर एक दिन सीखने का एक मौका है। तो आप बिल्कुल बिला झिझक सवाल भी कर सकते हैं और सवाल जवाब समझ ना आए तो उस पर सवाल भी कर सकते हैं। तो असातिज़ा मौजूद है, अगर मैं कहीं भूल जाऊँगा तो इंशाअल्लाह ये मेरी रहनुमाई ज़रूर करेंगे। अल्लाह ताला सबके इल्म और अमल में बरकत अता फरमाए। जी। सवाल सबसे पहला सवाल अर्ज़ है कि कुर्बानी का निसाब क्या है और कुर्बानी किस किस पर वाजिब होगी? कुर्बानी का निसाब क्या है और कुर्बानी के किस किस पर वाजिब है। कुर्बानी का निसाब शरीयत मुताहरा ने जो बयान फरमाया है 7.5 तोले सोना हो या फिर 52.5 तोले चांदी हो। अगर 7.5 तोले सोना नहीं और इसके अलावा भी कुछ नहीं है तो उस पर कुर्बानी वाजिब नहीं। सोना बिल्कुल नहीं है, चांदी है वो 52.5 तोले से कम है तो उस पर भी कुर्बानी वाजिब नहीं है। लेकिन कुछ सोना है कुछ चांदी है, दोनों को मिलाएंगे फिर जमा करेंगे कि दोनों की कीमत मिलाकर इससे 52.5 तोले चांदी खरीदी जा सकती है या नहीं। अगर 52.5 तोले चांदी की मालियत को पहुंच जाती है कीमत तो वो उसकी जरूरत और हाजत असलियत से जायद है, यानी खाने पीने से, रिहाइश से और मंथली अखराजात से और कर्ज की अदायगी से और बाकी जो उसके शब-ओ-रोज़ की ज़रूरियात हैं उससे जायद है और वो 52.5 तोले चांदी की मालियत को पहुंचती है तो उस पर कुर्बानी वाजिब होगी। आज के दौर के अंदर तकरीबन लमसम इसकी जो कीमत बनती है 86 से 87 हज़ार रुपये बनती है। अगर किसी के पास सोना चांदी और पैसे सबको जमा करें, जिनमें कुछ एक आधा तोला सोना है और एक अंगूठी चांदी की है या कुछ पैसे हैं, सबको जमा करें तो दोनों की मालियत या तीनों की मालियत 52.5 तोले चांदी की मालियत यानी 87 हज़ार रुपया बन जाती है। तो ऐसे शख्स आपके बालिग पर कुर्बानी करना वाजिब होगा। और कुर्बानी आकिल, उसके लिए आकिल होना, बालिग होना, मुसलमान होना और आज़ाद होना चाहिए। आकिल मजनू पर कुर्बानी नहीं, ना बालिग पर कुर्बानी नहीं और मुसलमान हो काफिर पर, मुर्तद पर कुर्बानी नहीं। अगर वो 100 मरतबा 1000 मरतबा कुर्बानी करते रहे लेकिन शरअ उसको कुर्बानी नहीं करेंगे। कुर्बानी के लिए आकिल होना, बालिग होना और मुसलमान होना शर्त है, चाहे वो मर्द हो या औरत हो।
ہر ایک کی اپنی ملکیت کا خود کا اعتبار ہے. عورت کی ملکیت کا الگ اعتبار ہوگا, مرد کی ملکیت کا الگ اعتبار ہوگا کہ مرد خود کماتا ہے, اس کی جو ملکیت ہے وہ روپیہ پیسہ ہے, جائیداد ہے, زمین ہے, باقی بزنس ہے, یہ اس کا اعتبار الگ ہوگا. عورت اگر کوئی گھریلو کام کرتی ہے گھر میں بیٹھ کر, یا اس کے پاس سونا موجود ہے, یا شوہر اس کو اخراجات دیتا ہے, جیب خرچ دیتا ہے, لیکن اس نے وہ بچا کے رکھے ہوئے ہیں, اس کی ضرورت سے زائد ہے, تو پھر اس کی ملکیت الگ جمع کی ہے. اگر اس کی ملکیت سونا چاندی اور پیسے جمع کرے اور 52 کروڑ چاندی کی مالیت کو پہنچ جائے تو اس عورت پر الگ سے قربانی ہوگی, شوہر پر الگ سے قربانی ہوگی. اور ان شرائط میں آزاد ہونا کی شرط ہے. جی, آزاد ہونا بھی شرط ہے, وہ پورا چیز ہے, کیونکہ وہ غلامیت کا تو پیسہ ختم ہو گیا ہے. لیکن اس قربانی کے واجب ہونے کی شرط یہ بھی ہے کہ وہ آزاد بھی ہو اور ساتھ ساتھ مقیم بھی ہو, مسافر پر بھی قربانی واجب ہے. عورت کے پاس 7.5 تولے سونا ہے, چاندی کچھ بھی نہیں ہے, اس صورت میں تو فرض ہوگا عورت پہ آپ کو 7.5 تولے سے زائد سونا ہے, چاندی بالکل ہے ہی نہیں, نقدی بھی نہیں ہے, کوئی بھی بالکل, عورت. کیونکہ یہ نصاب ہے. 7.5 تولے سونے کا نصاب شریعت کی طرف سے مقررہ ہے. اگر کسی عورت کے پاس 7.5 تولے سونا ہے, پیسے اس کے پاس نہیں ہے, تو قربانی اس پر واجب ہے, چاہے وہ شوہر سے قرضہ لے کر یا کسی اپنے والدین بھائیوں سے قرضہ لے کر قربانی کرے. قربانی البتہ اس پر واجب ہے اور زکات بھی اس پر واجب ہے. تو کیا اس کو چاندی کی طرف پھیرا جائے گا یا ڈائریکٹ نصاب؟ نہیں, 7.5 تولے سونا موجود ہے, لیکن چاندی کی طرف نہیں پھیرا جائے گا, کیونکہ اصل رسالت خود موجود ہے زکات نصاب سونے کا, تو آپ کسی کی طرف پھیرنے کی ضرورت نہیں ہے. ہاں, اگر یہ نصاب مکمل نہ ہوتا, 1 تولہ سونا تھا, 1 تولہ چاندی تھی, یا کچھ چاندی نہیں تھی, کچھ پیسے تھے, تو اب اس کو قیمت تک چاندی کی طرف پھیرا جائے گا, ورنہ اگر سونا 7.5 تولے موجود ہے تو چاندی کی طرف نہیں پھیرا جائے گا. اگر خود صاحب نصاب ہونے کے باوجود اپنے محروم والدین کی طرف سے قربانی کرتا ہے, اس کا کیا حکم ہے؟ صاحب نصاب ہونے کے باوجود مرحوم والدین کی طرف سے قربانی کرتا ہے, تو قربانی اسی کی اپنی ہوگی جس نے کی ہے, اور ثواب اس کے والدین کو ملے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ قربانی جس کی طرف سے کی جا رہی ہو اس کی اجازت ہونا ضروری ہے. علماء کرام نے جو لکھا ہے کہ اگر بڑا قربانی کا جانور ہے, اس کے اندر کسی ایک ایسے شخص کو بھی شامل کر دیا گیا جس کی کوئی اجازت نہیں ہے, تو اس کی طرف سے جو قربانی نہیں ہوگی, کیونکہ قربانی کے ہونے کے لیے اس شخص کی طرف سے اس کی اجازت ہونا یا اس کا حصہ بذات خود اس کے اندر حصہ ہونا اس کا ضروری ہے. اگر محروم والدین کی طرف سے قربانی کی ہے, اگر یہ اس کی وصیت ہے, والدین نے وصیت کی ہے کہ میرے بعد سے قربانی بھی کر دیں, تو پھر قربانی کرنا اس پر واجب ہوگی وصیت کے طور پر, اور اسی کے بعد مرحوم کے بعد سے کرنا ہوگی, اور اس کا پورے کا پورا گوشت صدقہ کرنا ہوگا. یہ خود نہیں کھا سکتا اور مالدار لوگ بھی اس گوشت سے نہیں کھا سکتے. اور اگر وصیت نہیں کی, نیک وقت بیٹا ہے بیٹی ہے, وہ اپنے والد یا والدہ کی طرف سے یا اپنے پیر و مرشد کی طرف سے قربانی کرنا چاہتی ہے, وہ خود بھی صاحب استطاعت ہے, آپ نے نہیں کرنا چاہتی, کہتے ہیں کہ میں والد کی کروں گی یا والد کی قربانی میں کروں گا, اس کے لیے علماء کرام نے لکھا ہے کیونکہ وہ آپ مرحوم کی اجازت کا اہل نہیں ہے. اگر یہ قربانی کر دیتا ہے مرحومین کی طرف سے, والد کی طرف سے یا والدہ کی طرف سے یا پیر و مرشد کی طرف سے, تو فرض یا واجب اس کا ادا ہوگا اور ثواب ان کو ملے گا, اس سے اس کا واجب ہے وہ ثابت ہو جائے گا. کیا اپنی قربانی کے ساتھ اپنے بچوں کی قربانی کی نیت کر سکتے ہیں؟ اپنی قربانی کے ساتھ اپنے بچوں کی قربانی کی نیت, اگر ایک ہی جانور ہے تو ایک ہی قربانی ہوگی, چاہے بچوں کی کرے یا اپنی کرے. تو اگر اس خود پر واجب ہے, ہمارے علاقے کے اندر ہمارے معاشرے میں کبھی ہوتا ہے کہ اس مرتبہ قربانی جو ہے ہم چھوٹے بچے کے نام کریں گے, کیوں, پچھلی مرتبہ میں نے اپنے نام کی کر دی, تو یہ درست نہیں ہے. ہر وہ شخص جو صاحب استطاعت اور صاحب نصاب بنتا ہے, جس پر شریعت نے قربانی واجب کی ہوئی ہے, اب وہ اپنی طرف سے قربانی کرے گا, اپنے بیٹے کی طرف سے یا بیوی اپنی طرف سے نہیں کر سکتے, نہ ان کا کوئی مطالبہ کر سکتے کہ تم نے اپنی مرتبہ پچھلی مرتبہ اپنی قربانی کی, اس مرتبہ ہم قربانی ہمارے نام کی کرو, ایسا ان کے لیے مطالبہ بھی جائز نہیں. لہذا جو بھی صاحب استطاعت ہے وہ اپنی قربانی کرے, اپنے نابالغ بچے کی طرف سے قربانی نہیں کر سکتا. اگر اس کی طرف سے کرنا چاہتا ہے تو اس کو اپنی قربانی کرنا ہو, کیونکہ بچہ اجازت کا اہل اگرچہ نہیں ہے لیکن والد ہے اس کا, تو اس کی اجازت, والد کی اجازت اس کی اجازت ہوتی ہے. اس لیے اگر والد اپنے نابالغ بچوں کی قربانی کرنا چاہتا ہے اور خود صاحب استطاعت ہے تو اپنی ضرور ساتھ کرے. کن جانوروں کی قربانی جائز ہے اور ان کی عمر کتنی ہونی چاہیے؟ جن جانوروں کی قربانی جائز ہے ان کی عمر کا بکرا ہے 1 سال,
اور اس کے لیے 2 दांत ہونا شرط نہیں ہے. اگر گھر کا پلا ہوا ہے اور یا پھر پڑوس کے اندر کسی عزیز رشتہ دار کے گھر پلا ہوا ہے لیکن یقینی بات ہے کہ یہ 1 سال کا مکمل ہو گیا لیکن ابھی 2 دانت کا نہیں ہوا, اس کی قربانی کرنا جائز ہے. لیکن اگر مال منڈی سے خریدیں تو پھر اس کے لیے شرط یہ ہے کہ 2 دانت ہی کا خریدیں, کیونکہ آج کل ہمارے معاشرے کے اندر بہت معاملات عجیب ہو گئے ہیں. لوگ جھوٹ سے دریغ نہیں کرتے, جھوٹ بولنے سے پرہیز نہیں کرتے, بلکہ جھوٹ کو تو تقیہ بنا کر وہ کاروبار اور بزنس کرتے ہیں. اس لیے اس چیز سے بچیں کہ اگر مال منڈی سے خریدنا ہے تو 2 دانت کا خریدیں, اور گھر کا پلا ہوا ہے یا پڑوس کا پلا ہوا ہے, آپ جانتے ہیں ذاتی طور پر کہ یہ سال کا مکمل ہو گیا ہے بکرا, تو اس کی قربانی کرنا جائز ہوگی. اسی طرح گائے ہے تو گائے اور بچڑے کے لیے حکم بھی یہی ہے کہ وہ 2 سال کا, اس کے لیے 2 دانت کا ہونا شرط نہیں ہے. گھر کا پلا ہوا ہے یا پڑوس میں کسی عزیز رشتہ دار کے گھر پتہ ہے کہ 2 سال کا مکمل ہے تو اس کی قربانی بھی جائز ہے. اگر مال منڈی سے خریدیں تو 2 دانت کا ہی خریدیں, کیونکہ حالات ہمارے اپنے خراب ہو گئے ہیں. جھوٹ بولنے سے دریغ نہیں کرتے لوگ, طرح طرح کے دانت خود توڑ دیتے ہیں اور اس کو 2 دانت کا ظاہر کر کے پھر بیچ دیتے ہیں. البتہ پھر اس طرح کیا ہے, وہ تو گناہگار ہوتے ہی ہیں, لے جانے والے بھی اس ابتلا اس آزمائش کے اندر مبتلا ہو سکتے ہیں. اور باقی اونٹ کے لیے جو قربانی کے لیے جو جانور اونٹ اگر کرنا چاہتے ہیں تو اس کی عمر کم از کم 5 سال, اس کے لیے بھی 2 دانت ہونا شرط اس وقت نہیں ہے کہ جب گھر کا پلا ہوا, اور کنفرم ہو کہ اس کی عمر 5 سال ہے. اور اگر مال منڈی سے خریدیں گے اس کے لیے بھی یہی شرائط ہے کہ اس کے 2 دانت کا ہونا ضروری ہے, اور اونٹ تقریباً 5.5 سال کے اندر 2 دانت کا ہوتا ہے. تو یہ وہ جانور تھے جن کی قربانی کرنا, جن کی عمریں بکرا بکری 1 سال, بھیڑ بھی 1 سال, اور گائے بچڑا اور بھینس یا کٹا وغیرہ یا بچہ اس کی عمریں 2 سال ہوں, اور اونٹ کی قربانی کرنے کے لیے کم از کم اس کی عمر 5 سال ہونا ضروری ہے. اگر بکرا قربانی والے دن پیدا ہوا یا دوسرے دن پیدا ہوا, اس کا اگر قربانی والے دن پیدا ہوا پچھلے سال اور اس سال قربانی کرنا چاہتے ہیں تو دوسرے دن قربانی کریں. اگر دوسرے دن پیدا ہوا تھا تو تیسرے دن قربانی کر سکتے ہیں. سود خور کے ساتھ قربانی کرنا کیسا ہے؟ سود خور اگر اس کے کوئی رزق کے حلال کا کوئی ذریعہ ہے ہی نہیں, صرف اس کا انکم حرام ہی ہے, تو اس کو قربانی میں شامل نہ کیا جائے, کیونکہ اللہ تعالیٰ پاک ہے اور پاک چیز کو قبول کرتا ہے, حرام چیزوں کو قبول نہیں کرتا. ایسے لوگوں کو قربانی کے اندر حصے دار نہ بنایا جائے. جس جانور کے سینگ ٹوٹ جائے اس کی قربانی کرنا کیسا ہے, تفصیل بتائیں. سینگ ٹوٹنے کی کئی صورتیں ہو سکتی ہیں. اولاً تو اس کا خول اتر گیا اور میخ اندر سے موجود رہی, تو اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے, اس کی قربانی آپ کر سکتے ہیں. اور اگر میخ ٹوٹی ہے لیکن جڑ تک نہیں ٹوٹی تو تب بھی اس کی قربانی جائز ہے. جب میخ سینگ ٹوٹا تھا, میخ بھی ٹوٹی تھی, لیکن کچھ عرصہ پہلے قربانی کے ایام آنے تک بالکل زخم ٹھیک ہو گیا, اب ایک سینگ موجود ہے دوسرا سینگ موجود نہیں ہے, زخم بھی مل چکا ہے, تو اس کی قربانی بھی جائز ہے, کیونکہ قربانی کے اندر سینگ مقصود بالذات نہیں ہے. اگر مقصود بالذات سینگ بھی ساتھ ہوتے قربانی کے تو پھر اونٹ کی قربانی نہ ہوتی, کیونکہ اونٹ کے تو سینگ ہی نہیں ہوتے. مقصود یہ ہے کہ عیب نہ ہو, اب زخم لگا تھا وہ ختم ہو گیا تو اب اس کی قربانی بلا قرار جائز ہے. جس جانور کی دم یا کان کٹا ہو اس کی قربانی کرنا کیسا ہے؟ دم یا کان, اس کے لیے ایک اصول ہے, وہ آپ یاد کر لیں. کوئی بھی جانور اگر اس کا کان یا کٹا ہوا ہے یا آنکھ کی نظر کمزور ہے یا پھر اس کے دم کٹی ہوئی ہے, اس کے لیے یہ ہے کہ 1/3 پورے کان کا, پوری دم کا 1/3 یا نظر کا 1/3 اگر یا 1/3 سے کم خراب ہے یا کٹا ہوا ہے یا اس کو کٹ لگا ہوا ہے تو اس کی قربانی جائز ہے. لیکن افضل یہ ہے کہ بلا عیب ہونا چاہیے, بالکل سرے سے عیب سے پاک ہو, یہ افضل ہے. لیکن اگر 1/3 تک اگر عیب ہے, 1/3 سے کم ہے تو اس کی اجازت ہے. کان ہے اس کو 3 حصے ٹوٹل کریں, 1 حصہ کٹا ہوا ہے, 2 حصے باقی ہے, 2/3 باقی ہے, 1/3 کٹا ہوا ہے تو اس کی قربانی جائز ہے. اسی طرح دم اگر 2/3 موجود ہے, 1/3 کٹی ہوئی ہے تو اس کی بھی قربانی جائز ہے. بھینس کی قربانی کرنے کا کیا حکم ہے؟ حالانکہ عوام میں مشہور ہے کہ حضور کے زمانے میں صحابہ کے زمانے میں نہیں ہے. بھینس کی قربانی بلا کراہت جائز ہے. بھینس بھی یہ گائے کی قسم میں سے ہے. تمام اہل لغت اس پر متفق ہیں کہ جاموس یعنی گائے, بھینس جو ہے یہ گائے کی قسم سے ہے, قسم من البقر, یہ گائے کی قسم میں سے ہے. اب نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے قربانی نہیں کی اور یہ کوئی عدم جواز کی دلیل نہیں ہے, کیونکہ عرب شریف کے اندر اس وقت بھینس پائی ہی نہیں جاتی تھی, اب بھی نہیں پائی جاتی. جب ایک چیز وہاں پر موجود نہ ہو پھر اس کا یہ دعویٰ کرنا کہ اس کی نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے قربانی نہیں کی اور لہذا صحابہ نے نہیں کی, قربانی جائز نہیں ہے. تو یہاں جب جو حکم قربانی کے لیے لگے گا وہ اس کی حلت اور حرمت کے لیے بھی لگے گا.
اگر اس کا دودھ پینا جائز ہے تو قربانی کیوں جائز نہیں ہے؟ جبکہ تمام فقہاء کرام، تمام اہل لغت اس بات پر متفق ہیں کہ بھینس گائے کی قسم سے ہے۔ اور پچھلے دنوں میں نے ایک مکالمہ بھی سنا تھا ایک، تو وہ یہ کہہ رہے تھے کہ ایک دوست کا اپنے دوست کے ساتھ کوئی بات چیت ہوئی، اس بات پر بات ہوتے ہوتے معاملہ آ گیا بھینس تک۔ یہ مدینہ یونیورسٹی کا معاملہ ہے۔ تو اس عربی نوجوان نے کہا میں نے بھینس نہیں دیکھی۔ اب وہ مدینہ یونیورسٹی کے اندر وہ اپنی تعلیم، اعلیٰ تعلیم کے لیے وہاں پہنچا ہوا ہے، عرب شریف کے اندر کا ہی ہے۔ وہ کہتے میں نے بھینس دیکھی نہیں، کیا ہوتی ہے، کس طرح کی ہوتی ہے؟ اس بات پر کوئی تعجب نہیں تھا، کیونکہ عرب شریف کے اندر بھینس پائی نہیں جاتی۔ اس نے آخر کے اندر یہ بتایا کہ بھینس ہمارے ہاں چڑیا گھر میں ہوتی ہے، بچے دیکھنے کے لیے وہاں جاتے ہیں، میں کبھی چڑیا گھر گیا نہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ عرب شریف ایک گرم ترین ملک ہے۔ بھینس کم از کم دن کے اندر 2-3 مرتبہ اس کے مالک اس کو نہلاتے ہیں۔ وہاں پر پانی کی بھی کمی ہے اور گرمی کی بھی شدت ہوتی ہے، وہاں بھینس کا ٹھہرنا ممکن نہیں ہے، اس لیے شدت گرمی کی وجہ سے وہاں وہ نہیں پائی جاتی۔ آس پاس کے ممالک کے اندر پائی جاتی ہے، اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا قربانی نہ کرنا یہ اس کی عدم جواز کی دلیل نہیں ہے، بلکہ جو لوگ کہتے ہیں کہ قربانی جائز نہیں ہے، ان کے علماء نے بھی اپنی کتابوں میں لکھا ہے کہ بالکل بلا کراہت اس کی قربانی جائز ہے۔ اس کی قربانی چاہے بچہ ہو، کٹا ہو، سنڈا ہو، جس کو ہم اپنی سرائکی زبان کے اندر کہتے ہیں سنڈا یا کٹا، یعنی کہ بھینس کا بچہ جو ہوتا ہے، اس کی قربانی کرنا بلا کراہت جائز ہے۔ اونٹ کی قربانی کے بارے میں عوام میں مشہور ہے کہ 14 حصے دار ہوں، کیا اس میں کوئی حقیقت ہے؟ اس میں کوئی حقیقت نہیں ہے۔ بڑے سے بڑا جانور یعنی کہ گائے، بھینس یا اونٹ، اس کے اندر شریعت مطالعہ نے 7 حصے رکھے ہیں، 7 سے زیادہ حصے اس کے اندر شامل نہیں ہو سکتے۔ اگر 8 آدمی بھی شامل ہو گئے، سب کا حصہ برابر، تو کسی کی قربانی بھی نہیں ہوگی۔ بعد مذہب کے ساتھ قربانی کرنا کیسا ہے؟ بعد مذہب کے ساتھ قربانی کرنا کیسا ہے؟ بعد مذہب کے ساتھ اگر اس کے عقائد کفریہ ہوں اور حد کفر تک پہنچے ہوئے ہیں تو اس کو قربانی میں شامل کرنا جائز نہیں ہے، کیونکہ اس کی قربانی نہیں ہوگی تو لا محالہ دوسری کی قربانوں پر بھی اثر پڑے گا۔ قربانی کے عین وقت جانور کو عیب لگ گیا، کیا اس کی قربانی کر سکتے ہیں؟ قربانی کے عین وقت کے 2 مطلب ہیں، یعنی کہ ایک قربانی کرنے کے لیے جانور کو کھول کر لے جا رہے تھے، راستے میں بدک پڑا، کود پڑا، یا ذبح کرتے ہوئے چھری اس کو باندھ چکے تھے، پھر چھری چلائی تھی یا گرانے لگے تھے، اس کی ٹانگ ٹوٹ گئی، تو ایسا عیب کوئی عیب نہیں ہے۔ یہ ایسے جانور کو قربانی کے طور پر ذبح کیا جا سکتا ہے، کیونکہ اب وہ عین قربانی کے وقت ہی اس پر اندر جو عیب ہوا تو اس کا اعتبار نہیں ہوگا۔ لیکن اگر قربانی کے ذبح کرنے سے پہلے اس کے اندر کوئی عیب پیدا ہو گیا، یعنی عید پڑ گیا، واپس آئے تو جانور آپس میں لڑ پڑے، تو انہوں نے ایک دوسرے کی ٹانگ توڑ دی یا کسی کی ٹانگ ٹوٹ گئی یا گر گیا، اب وہ عیبی جانور ہے، اس کی قربانی نہیں ہو سکتی۔ اور قربان گاہ میں آپس میں لڑ پڑے تو قربان گاہ میں آپس میں لڑ پڑے، قربانی سے پہلے ہے نا، کیونکہ قربانی کے لیے ذبح کرتے ہوئے یا اس کو گراتے ہوئے جو عیب پیدا ہوگا اس کا اعتبار ہے، اس سے پہلے عیبی ہو گیا تو اس کا اعتبار نہیں ہوگا۔ یعنی کہ اس کا اعتبار یوں کریں گے کہ اس کی قربانی جائز ہے، جو اس سے پہلے عیبی ہو گیا تو اس کا ہم یہ نہیں کہیں گے کہ یہ معاف ہے، اس کی معافی نہیں ہوگی۔ باقی اساتذہ کرام بیٹھے ہیں، آپ مزید مشورہ دے سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ذبح کرتے وقت اگر 2 خون والی اور 1 سانس والی رگیں کٹ جائیں، یا 1 سانس والی اور غذا والی اور 1 خون والی کٹ جائے، کیا جانور حلال ہوگا؟ ذبح کے لیے 4 رگوں کا کٹنا ضروری ہوتا ہے، یا کم از کم 3 رگیں کٹ جائیں۔ جو آپ نے سوال کیا اس کے اندر 3 رگیں کٹ گئی ہیں، 2 خون کی کٹ گئی، 1 غذا والی کٹ گئی، یا پھر 2 غذا والی کٹ گئی، 1 غذا والی اور سانس والی، اور 1 خون والی کٹ گئی، تو بھی جانور حلال ہے۔ افضل یہ ہے کہ 4 رگیں کٹ جائیں، یعنی کہ 1 گھاس والی ہے، غذا والی ہے، 1 سانس والی ہے اور 2 خون والی ہے۔ ان 4 رگوں کا کٹنا جانور بالکل حلال ہو جائے گا۔ اگر 3 رگیں کٹ دیں تب بھی جانور حلال ہوگا۔ اس کے اندر مسئلہ آتا ہے عقدہ کا۔ عقدہ کا معنی جس کو ہم گرہ کہتے ہیں، یا ہماری زبان میں گنڈ، سمجھ آ گیا؟ یہ اس کو کہتے ہیں جو جہاں پر حلق کے ساتھ ہوتی ہے۔ اب منہ کھولے ہیں، ایک عبا موجود ہے حلق کے اندر، تو اس طرح کا جانوروں کا بھی ہوتا ہے۔ جب وہ چارہ کھاتے ہیں تو وہ سانس والے نالی کے اندر چارہ نہیں جاتا، جو سانس والی جو نالی ہے، تو جب سانس لیتا ہے تو وہ کوا جو ہے وہ اس کو بند نہیں کرتا تاکہ سانس آتا جاتا ہے، وہ پھیپھڑوں میں آتا جاتا ہے۔ اب اس کے ساتھ ہی متصل 2، ایک یہ گرہ ہے مثال کے طور پر، اس کے ساتھ متصل 2 نالیاں ہیں، ایک گھاس والی ہے، دوسری سانس والی ہے۔ اگر یہاں سے چھری چلائی اور تو گرہ اگر دھڑ کی طرف چلی گئی تو پھر کیا ہوگا؟ پھر مشکل ہے کہ دونوں رگیں کٹ جائیں، یہ گھاس والی اور سانس والی۔ ممکن بھی ہے، اس لیے علماء کہتے ہیں کہ اگر یہ کلیہ بنا لیا گیا کہ اگر جو ہے وہ گرہ اگر دھڑ کی طرف چلی جائے گی تو جانور مکروہ ہو جائے گا، کیونکہ اس کے اندر کنفرم نہیں ہوتا کہ 4 رگیں کٹ گئی، پھر 2 کٹ، خون والی تو آلریڈی کٹ جاتی ہیں، لیکن 2 مسئلہ آتا ہے، سانس والی اور گھاس والی، یہ
ग़िज़ा वाली नाली, इनके कटने का मसला होता है। अगर आला हज़रत अज़ीमुल बरकत ने जो लिखा है उसका मतलब ये है कि अगर किसी तरीके से 3 रगें कट गई, गिरा का ताल्लुक आपने शुमार नहीं किया, चाहे वो धड़ की तरफ जाए या सर की तरफ जाए, लेकिन 3 रगें या 4 रगें कट जाए या कम अज़ कम 3 कट जाए तो जानवर हलाल हो। तो ये बहुत पेचीदा मसला है। कभी इंशाल्लाह मौका मिला तो वो फिर इंशाल्लाह वो रगत जो ज़िबा का मकाम होता है वो लेकर आपको एक पूरी तफसील समझाएंगे कि इस तरह का ये सूरत होती है, कैफियत होती है। आज अगर तवज्जो करते तो आज भी शायद मिल जाता, लेकिन आज तवज्जो नहीं की। दोबारा अगर गिरा धड़ की तरफ है या सर की तरफ है, 3 रगें कट गई तो जानवर हलाल। सुलभ छुड़ाने का क्या हुक्म है, इसमें हकीकत क्या है? सुल्ब कम छुड़ाने का मतलब यह है कि हराम मग्ज जो जानवर की पीठ के अंदर होता है उसका दिमाग के साथ ताल्लुक होता है। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें जानवर को ज़िबा करके खाने का हुक्म दिया है और ये फरमाया कि जिस पर उस जानवर को ना खाओ जिस पर अल्लाह का नाम ना लिया गया। उलमाए किराम फरमाते हैं कि दमे मसफू निकालना मकसूद है। अल्लाह के नाम की बरकत के साथ दमे मसफू जो जिस्म के अंदर मौजूद होता है वो हराम खून होता है। अल्लाह ने उसको भी कुरान करीम के अंदर भी हराम करार दिया है। इस खून को हराम करार दिया है, इसका खाना भी हराम है। इस खून को निकालना मकसूद होता है, ज़कात होती है, जी जिस्म के खून से निकल जाएगा, जिस्म खून जो गोश्त वो बाकी पाक हो जाएगा। इसलिए अगर जब ज़िबा किया जाता है तो उस वक्त खून जो है धार मार कर निकलता है और जो हराम मर्ज है पूरे जिस्म के अंदर उसकी ताल्लुक होता है और पूरे जिस्म उसके हरकत में रहता है और दिल जो है वो पंपिंग करता रहता है और खून तेजी के साथ निकलता रहता है। अगर उसकी सुल्ब छुड़ा दिया जाए तो फौरन जानवर ठंडा हो जाता है। और जो शरीयत मुताहरा ने हमें इजाज़त दी थी 4 रगें कटने की वो कट चुकी हैं। अब सुल्ब छुड़वाना शरीयत की तरफ से मना है क्योंकि ये जानवर को इजाफी तकलीफ है और इजाफी तकलीफ भी है इस वजह से मना है। दूसरी वजह यह है कि शरीयत मुताहरा ने इसके मना किया है क्योंकि दमे मसफू जो तेज धार के साथ निकल रहा था वो निकलना बंद हो जाता है, गोश्त भी मुदर सेहत हो जाता है, इसलिए इसको ममनू करार दिया गया है। कसाब जो है, जो कसाई हजरात हैं या जिनको गोश्त बनाने के लिए अपना कुर्बानी के मौसम पर वो ये अपना पूरी एक पलटून बना लेते हैं या लेबर बना लेते हैं, तो उनको इस चीज़ का खास लिहाज रखना चाहिए कि कुर्बानी का जानवर ज़िबा करने के बाद उसको ठंडा होने दें जब तक कि वो उसकी जान निकल ना जाए, उस वक्त तक उसके चमड़ा वगैरह उतारना ममनू होगा। उसका सुल्ब छुड़वाना भी ममनू है क्योंकि आपको अल्लाह ने इजाज़त दी है 4 रगें काटने की, वो आपने काट दी, अब आपको इजाज़त नहीं है, अब इंतज़ार करें जब तक ठंडा ना हो, उस वक्त तक उसका चमड़ा नहीं उतार सकते। हलाल जानवर के तीन अज़ा का खाना जायज़ नहीं है और औजड़ी का भी हुक्म जानकर हराम अज्जा हैं, इसमें कुछ मकरू है। हराम अज्जा में जैसे कि नुत्फा हो गया, दमे मसबू हो गया, जो गोश्त के अंदर खून रह जाता है, इसका खाना भी हराम है। और कुछ अज्जा ऐसे हैं जिनका खाना मकरू है, जो हदीस पाक के अंदर तो तकरीबन 7 का जिक्र है। आला हजरत ने फरमाया कि ये 7 पर हसर नहीं है और आला हजरत अज़ीमुल बरकत फतावा रज़विया के अंदर आपने तकरीबन 22 अज्जा गिनवाए हैं जिनका खाना या तो मकरू है या तो हराम है। उसके अंदर पित्ता है, मसाना है और गदूद है, जो जानवर के जिस्म के ऊपर गोश्त के ऊपर और चमड़े के अंदर बिल्कुल मुत्तसिल बनी होती है, गोश्त के अंदर नहीं होती, जिस्म के बिल्कुल अंदर नहीं होती, चमड़े के बाद मुत्तसिल गोश्त के ऊपर वाले हिस्से पे होती है, छोटे छोटे उसकी गिल्टी बनी होती है। इसका खाना भी ममनू है, मकरू है। आते खाना भी, आते अगर से साफ कर ली जाए उसका खाना भी मकरू है। औजड़ी के बारे में जमहूर उलमा कराम इस तरफ हैं कि इसका खाना मकरू तहरीमी है और जमहूर के अलावा कुछ इसके जवाज की तरफ भी है, लेकिन आला हजरत अज़ीमुल बरकत और जमहूर उलमा कराम इस बात पर हैं कि औजड़ी का खाना मकरू तहरीमी है। और मौजूदा दौर के उलमा कराम में से मुफ्ती आज़म पाकिस्तान साद मोहतरम मुफ्ती मुनीब रहमान साहब बद्दाज़िलुल आली ने अपने फतावा तफ़हीमुल मसाइल के अंदर लिखा है कि कम से कम भी दर्जा अगर इसका लिया जाए तो मकरूह तंज़ीह तो हर हाल में है। इसलिए सलीम तबा लोग इससे नफरत करते हैं, इसको नहीं खाते, इसलिए अगर कम से कम दर्जा भी अगर लिया जाए तो ये मकरूह तंज़ीह हर हाल में है। इसको ये नहीं कह सकते कि औजड़ी हलाल है, बिला कराहत हलाल है, तो बिला कराहत हलाल वाली बात यहाँ पर नहीं है। कसाई को उजरत पर जानवर का चमड़ा रस्सी वगैरह दे देते हैं, क्या ऐसा करना जायज़ है? उजरत के तौर पर कसाई का जो कुर्बानी का जानवर है, खुसूसन अगर घर में खैरात वगैरह की है तो उसका जानवर की चमड़ा दे दिया, रस्सी दे दी तो एक अलग बात है, लेकिन जो कुर्बानी का जानवर है इस जानवर की रस्सी, झोल और खाल ये सदका करना जरूरी है। इसको ना उजरत के तौर पर दे सकते हैं, अगर इसको अपने तौर पर या अपनी जात की पर खर्च करने के लिए बेच दिया है तो अब उस रकम को भी सदका करना वाजिब होगा। खाल को बाकी रख के उसे नफा ले सकते हैं, मुसल्ला बना लिया, जाय नमाज बना ली, मशकीज़ा बना लिया, डोल बना लिया,
یا ایسی چیز کے ساتھ بدل لیا تو جو چیز باقی رہنے والی ہے، یعنی کہ اس کے بدلے کتابیں خرید لی طلباء نے، تو یہ ایسا کر سکتے ہیں۔ گھر کی کوئی ایسی چیز اس کے بدلے میں وہ چمڑا دے کر اس کے بدلے میں کوئی برتن دے دیا جو باقی رہنے والا ہے، ایسا کر سکتے ہیں، لیکن اس کو اپنی ذات پر خرچ کرنے کے لیے بیچ نہیں سکتے۔ نہ ہی کسائی کو اجرت کے طور پر دے سکتے ہیں اور نہ ہی اس کو بیچ سکتے ہیں۔ اگر اجرت کے طور پر دی تو اتنی رقم صدقہ کرنی ہوگی، اور اگر اپنی ذات کے طور پر بیچی ہے خود کھانے کے لیے تو اتنی رقم صدقہ کرنی۔ قربانی کے گوشت میں سے کوئی ایک شخص پاوے یا سری اٹھا لیتا ہے، کیا اس کو لحاظہ کرنا جائز ہے؟ یہ سب لوگوں کا حصہ ہوتا ہے، کسی ایک کا نہیں ہوتا۔ بہتر اس کا طریقہ یہ ہے کہ اس کو کاٹ پیٹ کر حصے بنا کر سب لوگوں کو، سب جتنے حصے دار ہیں سب کے اندر تقسیم کر لی جائے۔ اگر ایسا نہیں کرتے تو پھر ایک دوسرے سے اجازت لے لی جائے۔ اگر وہ اجازت دے دیتے ہیں، کیونکہ یہ گوشت کی قسم سے نہیں ہے، شریفہ ہے، ہڈیاں ہیں وغیرہ، تو اس لیے اگر کوئی اجازت دے دیتا ہے، سارے فریق راضی ہو جاتے ہیں 4 کو دینے پر یا 2 کو دینے پر یا 1 کو دینے پر، تو یہ بھی ایسا کرنا بھی جائز ہے۔ ذبح کرتا ہے پوری گردن کاٹ جانا، اس کے بارے میں کیا حکم ہے؟ پوری گردن کاٹ ذبح کرتے وقت کسی جانور کی اگر پوری گردن کٹ جائے تو یہ فعل مکروہ ہے۔ اگر رگے اس کی جو 4 کٹنے کا حکم تھا وہ پوری صحیح طریقے سے ذبح کیا، یعنی کہ جو حلق کے اندر سانس والی اور غذا والی نالی تھی وہ کٹ گئی ہے دونوں، وہ دھڑ کی طرف نہیں چلی گئی، اگرچہ گردن اتر گئی ہے، یہ فعل مکروہ ہے۔ جانور حلال ہے، اس کو کھا سکتے ہیں۔ کچھ لوگ ایسا کرتے ہیں کہ جیسے گردن اتر جائے فوراً اس کا پیٹ پھاڑ دیتے ہیں، تو یہ بھی ظلم ہے، کیونکہ ابھی وہ زندہ ہے، اس کے اندر جان موجود ہے۔ ایک تو آپ نے زیادتی کی، اس کی گردن اتار دی، اور دوسرا یہ کہ اس کا پیٹ زندہ ابھی اس کے اندر زندگی موجود تھی، اس کا پیٹ پھاڑ دیا، تو یہ اضافی تکلیف ہے، تو یہ فعل مکروہ ہے۔ بارہ جانور حلال ہے، اس کو کھا سکتے ہیں۔ ذبح کرتے وقت جانور کا منہ کس طرف ہونا چاہیے؟ ذبح کرتے وقت جانور کا منہ قبلہ رخ ہونا چاہیے۔ اس کی جو ہے وہ ٹانگیں جو ہے وہ اس طرح لٹائیں گے قبلہ رخ، اس کی ٹانگیں ہو جائیں گے جنوب کی طرف، اور رخ ہو جائے گا، اس کے سر ہو جائے گا شمال کی طرف، اور اس کا رخ ہو جائے گا قبلہ کی طرف۔ قربانی کے دنوں میں قربانی نہ کی بلکہ اس کے پیسے ایام قربانی میں ہی صدقہ کر دی، اس کا کیا حکم ہے؟ قربانی کے ایام میں قربانی جس پر واجب ہے، جس پر شریعت نے قربانی کا وجوب کا حکم دیا ہے، اس پر لازم ہے قربانی ہی کرے۔ قربانی کی جگہ زندہ جانور صدقہ کرنا بھی جائز نہیں ہے قربانی کے ایام میں، اور قربانی کے ایام میں رقم صدقہ کرنا بھی جائز نہیں۔ اگر قربانی کے ایام گزر گئے، قربانی کا جانور ذبح نہ کر سکا، تو اب قربانی کا جانور خرید کر اس کو زندہ صدقہ کرنا۔ فقیر نے قربانی کے لیے جانور خریدا، پھر جانور گم ہو گیا، اس نے پھر دوسرا خرید لیا، پھر پہلا بھی مل گیا، اب اس کا کیا حکم ہے؟ ایک ہی قربانی کرے گا یا دونوں میں؟ اسی طرح صاحب نصاب کے بارے میں کیا حکم ہے؟ اب پہلی بات یہ سمجھیں کہ جس پر شریعت نے قربانی واجب کی ہے، اگر وہ 10 جانور بھی خرید لے تو اس پر ایک ہی قربانی ہوگی، لیکن بہتر یہ ہے کہ جو زیادہ قیمت والا ہے اس جانور کو ذبح کرے۔ لیکن فقیر نے اگر، کیونکہ شریعت نے اس پر واجب نہیں کی، مفلس تھا، فقیر تھا، فقیر سے مراد فقیر شرعی تھا، اگر اس نے قربانی خرید لی ہے تو قربانی اس کے خریدنے سے واجب ہوئی ہے، شریعت نے واجب نہیں کی۔ اب اگر ایک جانور گم ہو گیا فقیر کا، اس نے دوسرا اس پر خریدنا واجب نہیں تھا۔ اسی طرح فقیر اگر عیبی جانور خرید کے لے آیا تو اسی عیبی جانور کی قربانی کرے، کیونکہ اسی متعین جانور کی قربانی اس پر واجب ہوئی ہے، شریعت کی طرف سے قربانی واجب نہیں تھی، اس نے خرید کر اپنے اوپر واجب کر لی۔ اب گم ہو گیا، دوسرا خریدنا ضروری نہیں تھا، اس نے دوسرا پھر خرید لیا، تو اس نے گویا کہ دوسرے جانور کی قربانی بھی اپنے اوپر واجب کر لی۔ تو اب اگر پہلا نہ ملا تو دوسرے کی قربانی واجب وہ کرے، اگر پہلا بھی مل گیا تو دونوں کی قربانی کرنا اس پر واجب ہے، کیونکہ شریعت مطہرہ نے اس پر قربانی واجب کی نہیں تھی، اس نے خود خرید کر اپنے اوپر قربانی کو واجب کر لیا، لہذا ذمہ دار وہ خود ہے، وہ شریعت مطہرہ کو اس پر الزام نہیں لگا سکتا۔ اب لوگ کہتے ہیں کہ یار اگر مالدار ہے، اگر اس کی قربانی گم ہو گئی تو کیا حکم ہے؟ دوسری خریدے گا، اور پھر اگر پہلی مل گئی تو ان میں سے کوئی بھی کر لے۔ شرط یہ بہتر یہ ہے کہ جس کی قیمت زیادہ ہے اس کو قربان کرے۔ پھر اعتراض یہ ہوتا ہے کہ مالدار کے لیے سہولت ہے 2 میں سے 1 کر لے، اور غنی جو فقیر ہے اس کے لیے ہے کہ دونوں کرے۔ اس کی وجہ یہی ہے کیونکہ شریعت نے اس پر واجب نہیں کی تھی، اس نے خود اپنے اوپر واجب ثابت کیا خرید کر، اور مالدار پر شریعت نے واجب کی تھی، وہ مطالبہ 1 کا تھا، چاہے وہ 10 خریدے تب بھی 1 لازم ہے، اور فقیر اگر 10 خریدے گا تو 10 کی 10 اس پر لازم ہے۔ سمجھ آ گئی؟ اگر ایام قربانی کے بعد وہ جانور فقیر پھر اسی زندہ کو صدقہ کرنا ہو۔ اگر ایام قربانی کے بعد فقیر کا گم شدہ جانور مل جائے تو اسی زندہ کو صدقہ کرنا ہو۔
क्योंकि बाद कुर्बानी तो बताइए जानवर की हुई है ना उस पर बात। कुर्बानी के जानवर से किसी किस्म का काम लिया जा सकता है या नहीं, मसलन गाय का दूध वो लिया जाता है। कुर्बानी के जानवर से किसी किस्म का नफा लेना, उसका बोझ लादना, उससे दूध निकालना, दूध बेचना, ये जायज नहीं है, मकरूह है। दूध वाला जानवर है तो ठंडे पानी के ठंडे लगा दें, 2 दिन में खुश्क हो जाएगा। और अगर बोझ उठाने वाला जानवर है तो हम उसको रेस्ट रखें, उसकी खिदमत करें, उसका एहतराम भी करें, क्योंकि ये कुर्बानी का जानवर है। कुर्बानी जो है वो अल्लाह ताला के प्यार में से एक प्यार है, इसलिए उसकी कुर्बानी का एहतराम करें, उससे किसी किस्म का नफा उठाना जायज नहीं है। बाद में ऐसा होता है कि बकरे होते हैं, उसको जुफ्ती करा दी जाती है, जानवर बड़ा होता है उससे जुफ्ती कराना भी जायज है, क्योंकि ये भी एक किस्म का नफा है, तो ये नफा लेना भी जायज नहीं। चोरीशुदा जानवर की कुर्बानी के बारे में क्या होता है? चोरीशुदा जानवर असल मालिक की मिल्कियत पर बाकी रहता है, जिसका वो बाल चोरी हुआ है। जब उसकी मिल्कियत असल मालिक की बाकी है तो कुर्बानी करने से किसी की कुर्बानी नहीं होगी, क्योंकि ये जानवर उसका है ही नहीं। तो पहले सबसे पहले कुर्बानी की अदायगी के लिए उसका मालिक होना जरूरी है। जब उसका मालिक ही नहीं है तो वो उसकी कुर्बानी कर ही नहीं सकता। और अगर ऐसा है कि हमारे यहाँ आजकल बहुत बकरे चोरी हो रहे हैं, तो चोरी वाले जाकर माल मंडी में बेच देते हैं। अगर खरीदने वाले को ज़न्ने गालिब है या शक भी है कि ये हो सकता है चोरी का, तो उसके लिए खरीदना भी जायज है। अगर कन्फर्म है, ज़न्ने गालिब है कि वो चोरी का है, तो बिल्कुल कतई तौर पर ना खरीदें, क्योंकि जो बेच रहे हैं वो उनकी मिल्कियत भी नहीं है, असल तो मालिक की मिल्कियत मौजूद है। लिहाजा ऐसे जानवर की कुर्बानी अगर कन्फर्म हो जाए या ज़न्ने गालिब हो जाए या शक भी हो जाए कि ये जानवर चोरी का है और फिर ये बेच रहा है और वो खरीदना चाहता है, तो उसके लिए खरीदना भी जायज नहीं। और चोरी के जानवर की कुर्बानी करेगा तो कुर्बानी भी जायज नहीं, क्योंकि अभी उसकी अपनी मिल्कियत भी नहीं। शहर और देहात में कुर्बानी करने का वक्त क्या है और असर हाल में क्या चलता है? शहर और कुर्बानी, शहर और देहात के अंदर, शहर के अंदर कुर्बानी का वक्त ईद की नमाज पढ़ लेने के बाद, पूरे शहर के अंदर किसी एक जगह भी, एक ईदगाह के अंदर भी या एक मस्जिद के अंदर भी ईद पढ़ ली गई हो, उसके बाद पूरे शहर वालों को इजाजत है वो कुर्बानी का जानवर भी बात कर सकते हैं। देहात के लिए हुक्म यह है कि एक रिवायत है हज़रत इमाम अबू यूसुफ रहमतुल्लाहि तआला अलैह से, रिवायत नादिरा जिसको बोलते हैं, जुम्मा की तारीफ के बारे में। आप फरमाते हैं कि जुम्मा, क्योंकि ईद के लिए वही शराइत है जो जुम्मा के लिए, यानी कि ईद पढ़ना वहाँ जायज होगा जहाँ पर जुम्मा जायज हो। तो जुम्मा के लिए क्या हुक्म है? ज़ाहिर रिवायत के मुताबिक हुक्म यह है कि वो शहर हो या फिनाह शहर हो, वहाँ पर गली हो, कूचे हो, महल्ले हो और मुतादद किस्म के वहाँ पर हुकाम बैठते हो, जैसे हाकिम बैठता हो जो जालिम से मजलूम को हक दिलवा सकता हो, अपना दो रोब और दबदबा के साथ अपने अहकाम वहाँ पर नाज़िल कर सकता हो, ये तो असल बात है। लेकिन उलमाए किराम ने ये फरमाया कि अगर ये क्योंकि हर जगह पर मौजूद नहीं है, गाँव देहातों के अंदर भी जुमा शुरू हो गया है, तो उसके लिए रिवायत नादिरा ये है कि उस इलाके की सबसे बड़ी मस्जिद जो वहाँ पर है, वहाँ के आकिल बालिग मर्द जिन पर जुम्मा फर्ज है, वो अगर मस्जिद के अंदर आ जाए, मस्जिद भर जाएगी। शहर मस्जिद का अंदर वाला हिस्सा भी भर जाएगा, शहर भी भर जाएगा, लोग बच जाएंगे, जगह तंग पड़ जाएगी। तो ऐसी जगह जुम्मा के लिए शहर बन जाएगी। और अगर किसी इलाके में ये तारीफ सच्ची नहीं आती, यानी कि लोग इतने हैं ही नहीं, 50 घर मौजूद है, मस्जिद बड़ी सारी है, तो मस्जिद के अंदर एक साथ या 2 सफे बनेंगे और लोग मौजूद ही नहीं है, तो ये खालिसतन बिदात है। यहाँ पर जुम्मा पढ़ना भी जायज नहीं है, यहाँ पर ईद पढ़ना भी जायज नहीं है। और इस इलाके के अंदर जो खालिसतन देहात है, इस इलाके के अंदर अगर सुबह सादिक के बाद अगर कोई कुर्बानी कर लेता है तो कुर्बानी हो जाएगी। लेकिन अगर वो रिवायत नादिरा के मुताबिक जुम्मा की तारीफ के मुताबिक वो शहर बनता है, तो उसके लिए हुक्म यह है कि नमाज ईद की अदायगी के बाद कुर्बानी करे, पहले कुर्बानी ना करे। समझ आ गई? जानवर के सींग जला जो है ये पैदाइशी तौर पर जो सींग जलाए जाते हैं, ये जानवर को तो तकलीफ है, इज़ा है, मकरूह तो है, जानवर को तकलीफ होती है, जलाने वाला गुनहगार होगा। लेकिन क्योंकि ये बच्चा होता है और बड़ा होने तक बचपन के अंदर ही इसका सींग जल जाता है, ये सिरे से उगता ही नहीं, तो सिरे से जब उगा नहीं, जख्म बना नहीं, कुछ भी नहीं हुआ, बिल्कुल ठीक ठाक है, तो इसकी कुर्बानी जायज है, कुर्बानी कर सकते हैं। लेकिन ये सींग जलाने का जो पेन है ये मकरूह है, ये जानवर को इज़ा है, इससे वो गुनहगार होगा और जानवर का सींग जलाने वाले की तौबा जरूरी है। पानी के ऐप के बारे में आपका फरमान हो गया है।
بکری کے لیے ایک تھن عیب ہے کیونکہ اس کی ہوتی دو ہے، اگر ایک خشک ہے تو قربانی جائز ہے، اور اونٹنی کے لیے اور گائے اور بھینس کے لیے دو تھن اگر خراب ہے تو قربانی جائز نہیں ہوگی۔ اگر ایک تھن بکری بھینس کا یا گائے کا یا اونٹنی کا اگر خشک ہے تو اس کی قربانی جائز ہے۔ اگر بیوی صاحب نصاب ہے، شوہر کو چاہتی ہے کہ سب کچھ جو تیرا ہے میرا کیا ہے، تو اس کو قربانی واجب بیوی صاحب نصاب ہے تو پھر سارے کے سارے شوہر کو دے دے۔ قربانی یعنی کہ مطلب یہ ہے کہ مالدار میں ہوں اور قربانی میرا شوہر کرے، ایسا تو نہیں ہو سکتا نا۔ اب مالدار بیوی ہے تو قربانی بھی اس پر واجب ہے۔ ہاں یوں کہہ سکتے ہیں کہ یہ میرے پیسے ہیں، میری طرف سے جانور خرید کے لیا اور میری طرف سے قربانی کا یوں کر سکتی ہے، یہ نہیں کہہ سکتی کہ مالدار میں ہوں قربانی تم اپنے پیسوں سے کرو۔ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ اس سال کی قربانی شوہر کی طرف سے، اگلے سال کی قربانی بیوی کی طرف سے، یا اس سال کی قربانی باپ کی طرف سے، اگلے سال کے بیٹے کی طرف سے، مطلب یہ تقسیم ہوتی رہتی ہے کیونکہ مالیات ایک ہی بندے کی شمار ہوتی ہے وہاں، اس حوالے سے ایسی صورت میں جو گھر کا سربراہ ہے جس کی سب کچھ ملکیت ہے اور گھر کے افراد میں سے کسی کوئی بھی صاحب استطاعت اور صاحب نصاب نہیں بنتا تو ہر سال جو شخص صاحب استطاعت گھر کا سربراہ ہے بھی اپنی قربانی کرے، اس کا سبب چاہے بیٹے کو دے دے، بیوی کو دے دے، اپنے عزیز و اقربا میں سے کسی کو دے دو، اس کا اس میں ممانعت نہیں ہے، لیکن قربانی وجوب شریعت نے کیونکہ اس پر کی ہے جو صاحب استطاعت ہے تو قربانی بھی اپنے نام کی کرے، اپنی بیوی اپنے بچوں کی کرنا چاہتا ہے تو ان کی الگ سے قربانی کرے۔ نصاب پورا تھا لیکن زکوٰۃ ادا کی تو نصاب کا کم ہو گیا، کیا اس پر قربانی واجب ہوگی یا نہیں؟ اس پر قربانی واجب ہوگی کیونکہ جو خرچ کیا گیا ہے وہ نصاب کی زکوٰۃ کی مد میں خرچ کیا ہے۔ ہاں اگر اس میں سے کچھ پیسے خرچ کیے ہیں اس نے اپنی ذات کے طور پر، اب نصاب نامکمل ہو گیا تو نہ اس پر زکوٰۃ ہوگی نہ اس پر قربانی ہوگی۔ نصاب کا مثال تو بالکل 86,000 اس کے پاس تھا، اسی میں سے اس نے زکوٰۃ ادا کر دی تو اب بھی نصاب کم ہے کیونکہ جو حق ادا کیا گیا وہ فرض کی ادائیگی میں کیا۔ اگر وہ 2,000 4,000 اپنی ذات پر خرچ کر لیتا ہے تو اب نصاب نامکمل ہے تو اس پر زکوٰۃ بھی نہیں، اس پر قربانی نہیں۔ وہ شخص عید والے دن عید نماز کے بعد صاحب نصاب ہوا، اس کی قربانی کرتا ہے۔ عید والے دن عید کے بعد صاحب نصاب ہوا ہے تو قربانی کے 3 ایام کے اندر کسی وقت میں بھی وہ صاحب نصاب بن جائے تو اس پر قربانی واجب ہے، چاہے وہ عید کے تیسرے دن سورج غروب ہونے سے پہلے 10 منٹ پہلے وہ صاحب استطاعت ہو گیا تو اس پر قربانی واجب ہو گئی۔ اگر وہ جانور قربانی کا ذبح نہیں کر سکتا تو دل کا جانور خرید کر سکتا ہے۔ اگر ملکیت میں زمین بن جائے جس طرح کے جگہ وغیرہ ہوتے ہیں کیا اس پر قربانی واجب ہوگی؟ بنجر زمین، علماء کرام نے اس کے بارے میں 2 روایتیں لکھی ہیں، اعلیٰ حضرت عظیم البرکت نے فتاوی الازکیہ کے اندر بھی کہ زرعی زمین اور ایک ہے پلاٹ والا، جو پلاٹ ہے وہ تو قیمتی ہے، اس کو زراعت ہوتی نہیں ہے تو اس کی مالیت کا اعتبار ہے، اگر وہ مالیت 5.5 چاندی کی ہے تو قربانی لازم ہے، جبکہ ضرورت سے زائد ہو جن کے گھر اس پر بنا ہوا نہ ہو، خالی پڑا ہوا ہے۔ اور اگر زرعی زمین ہے یا بنجر زمین ہے اس کے بارے میں جو آسان قول ہے اور عمل بھی اسی پر اگر کوئی کرے گا تو انشاءاللہ وہ گنہگار نہیں ہوگا، وہ یہ کہ اس زمین سے جو پیداوار آتی ہے یا بنجر سرے سے آتی نہیں ہے تو اس کی پھر قیمت لگائی جائے کہ وہ اگر بنجر ہے کسی کام کے لیے تو بیچ دیتے کہ اس کا اثاثہ ہے بیچ دے اور اپنے کام میں لگائے پھر تو اس کی قیمت ہے، لیکن اگر وہ زرعی ہے تو اس کی قیمت نہیں لگائی جائے۔ اس کا یہ ہے کہ جتنی پیداوار سالانہ ہوتی ہے، جتنی ششمئی فصل اٹھاتا ہے یا سالانہ فصل اٹھاتا ہے یا 3 ماہ کے بعد فصل اٹھاتا ہے تو جتنی بھی سالانہ آمدن ہوتی ہے اس کو جمع کریں گے اور گھر کے اس کے جتنے اخراجات ہیں وہ اس کے نکالیں، جبکہ اس کے علاوہ اس کا کوئی اور ذریعہ آمدن نہ ہو، صرف زمین ہے اسی سے اگر قائم کرتا ہے اسی سے کھاتا ہے۔ سالانہ اخراجات نکالنے کے بعد اگر نصاب بچتا ہے اور اس کی مالیت 5.5 چاندی کی بن جاتی ہے تو اس کا صدقہ فطر بھی واجب ہوگا، اس پر قربانی بھی واجب ہوگا۔ سمجھ آ گئی؟ بعض اوقات کیوں ہوتا ہے نا کہ جس طرح کے ٹبے ہیں ہمارے علاقے میں تو وہ بیچتے بھی نہیں ہیں، نہ ہی کوئی خریدنے کے لیے تیار ہوتا ہے اور نہ ہی اس کو کوئی ذریعہ آمدن ہے۔ ذریعہ آمدن بھی نہیں ہے، خریدنے کے لیے بھی کوئی تیار نہیں تو وہ بے فائدہ چیز ہے، یعنی کہ پھر بھی اسی کو اسی کے اندر رکھیں گے کہ اس سے کوئی آمدن نہیں ہوتی، وہ خود مفلس ہے۔ اس کے لیے ایک قول میں نے گزارش کی ہے ایسی صورت میں اس کی پھر قیمت لگائیں، جب قیمت بھی کوئی نہیں ہے اس کا مطلب اس کی جیسے کہ شوریلی زمین ہے یا ایسے ریتیلے ٹیلے وغیرہ ہیں تو اگر کوئی قیمت نہیں ہے دام والا اس کی حساب بھی نہیں بنے گا، جب قیمت ہوئی نہیں ہے، اگر قیمت ہے تو پھر اس کا حساب بھی بنے گا، جب قیمت نہیں ہوگی تو حساب بھی نہیں بنے گا۔ موبائل فون حاجت ایسے میں شامل ہے یا نہیں، جس طرح کے آج کل لوگوں کے پاس لاکھوں کا اب یہ دیکھیں کہ ہاتھ فون موبائل فون تقریباً جو کاروباری لوگ ہیں یا
लोगों की अब ये जरूरत बन चुकी है हाजत इसके बन अब क्योंकि इसके बगैर जो नजर आने वाली चीजें जो तजर्बे की बात है इसके बगैर लोगों का गुजारा मुश्किल हो जाता है परेशानी मसाइल बढ़ते हैं इसलिए मोबाइल फोन हाजत इसके अंदर शामिल वो हाजत असले में शामिल तो है, लेकिन ये हाजत 10,000 से भी पूरी हो सकती है। लेकिन एक आदमी ने 1.5 लाख का मोबाइल रखा है, तो हाजत तो उसकी 10,000 से पूरी हो सकती है, तो उस पर क्या होगा? ये एक अलग बात है लेकिन फिर भी वो है तो कुल का कुल हाजत के अंदर जैसे उलमा ने लिखा है कि उसकी जरूरत गाड़ी है उसकी या उसका घर है रहने के लिए तो छोटा सा घर भी काफी होता है लेकिन अगर बहुत बड़ी बिल्डिंग उसने कोठी बंगला बना दे तो सब का सब हाजत में आएगा इसी तरह मोबाइल अगर ये हाजत है 10,000 से 5,000 से 2-4 हज़ार वाले से पूरी हो सकती है अगर तो उसने 1 लाख वाला मोबाइल ले लिया लेकिन रहेगा ये हाजत के अंदर ये एक अलग बात है कि उसने इतना ज्यादा खर्च कर दिया जहाँ उसको खर्च करने की जरूरत नहीं लेकिन रहेगा हाजत के अंदर अगर किसी आदमी की 3 मंजिला लाख रुपए की कोठी है, हाजत है इसका कितना होगा? क्या बाकी की वजह से कुर्बानी लाजिम होगी या नहीं? एक 3 मंजिला कोठी है एक पोर्शन के अंदर खुद रहता है दूसरे दो खाली है या किराए पर है तो आप वो हिसाब में रहेंगे तो कुर्बानी वाजिब होगी लेकिन अगर वो एक के अंदर खुद रहता है दूसरे के अंदर बेटे को तीसरे के अंदर बेटे को या बेटी को उसने रिहायश दी हुई है या उनकी मिल्कियत करके दी हुई है आपने मिल्कियत पर रखेंगे तो कुर्बानी नहीं होगी अपनी मिल्कियत पर रखकर किसी को किराए पर दी तो फिर उसकी हिसाब में आएगा तो उसमें कुर्बानी वाजिब वाले के लिए रखी गई इस्लामी कुतुब क्या निसाब में शामिल होगी? उलमाए किराम के लिए मुफ्तियाने किराम के लिए जो लाइब्रेरी घर के अंदर बनी होती है या जामिया के अंदर या किसी जाति है अगर वो वक्त कोई ना कोई किताब उठा के पढ़ लेता है तो ये उसकी हाजत है यानी कि बयान की तैयारी है मसले की तलाश है या फिर खुद मुताला करता रहता है तो ये उसकी हाजत असलिया में है इसकी कीमत निसाब में शुमार नहीं लेकिन अगर वो वैसे पढ़ी थी बाबा दादा ने किताबें लेकर रखी थी अब विरासत में उसको मिली है ये पढ़ ही नहीं सकता अब ये उसका असासा है अब इसकी कीमत है और अगर निसाब में पहुंच गई तो कुर्बानी और सदका देने को होगा किसी आदमी की माहाना तनख्वाह 1 लाख रुपए है या इससे ज़ायद है और उसका ज़ाती खर्च 15 या 20 हज़ार है, तो क्या तनख्वाह की वजह से साहब निसाब बनेगा या नहीं? 1 लाख आमदन है 20,000 खर्चा है लाभ वाला 80,000 की बचत है सिर्फ एक महीना तो नहीं होगी ना पहले भी चल रही होगी बाद में भी चल रही होगी अगर उसके पास कुछ नहीं है 80,000 की मालियत का उसके पास बचा हुआ है पहले वो खा गया बाद वाला भी मिला नहीं है तो 80,000 क्योंकि निसाब इस मरतबा जो बन रहा है वो तकरीबन 86-87,000 बनता है अगर उसकी मालियत उसके पास नहीं है तो तनख्वाह की वजह से वो शायद निसाब नहीं बनेगा हाँ उसकी तनख्वाह मिली उसके पास निजामी बचत में आ गई घर में जमा है बैंक में जमा है अब वो उसकी अपनी जाती मिल्कियत है निसाब की मिकदार की पहुंची है ज़कात फरमाएगा किसी आदमी के पास कार या पिकअप है और उसे ज़ाती इस्तेमाल में लाता है और कभी रेंट पर भेज देता है, क्या उसकी सवारी हाजत इसलिए में होगी या नहीं? बिल्कुल हाजत असलिया में होगी क्योंकि वो उसका ज़राए आमदन असल तो जाती इस्तेमाल के लिए कभी कभी किराए पे भी लगा देता है ये उसकी हालत है अगर उसी से वो चला रहा है सिस्टम उसका और रोजगार उसका नहीं है उसी से वो कमाता है क्योंकि जो चीज़ें उसके असबाब होते हैं आलात होते हैं तो उसकी मालियत नहीं लगेगा तो उस पर ज़कात नहीं देगी अगर ये उसकी ज़रिया आमदन का ही ज़रिया है तो इसी से खुद ड्राइवर है खुद चलाता है कमा के आता है घर की जरूरत के लिए भी इस्तेमाल करता है बच्चों को स्कूल छोड़ने के लिए वगैरह तो ये उसकी हालत है लेकिन इस जीवन में बहुत ढीला करते हैं, जैसे कि पिकअप है ना किसी के पास, तो उसने खरीदी इसी नीयत से है कि वो उसको किराए पे लगा दे, लेकिन अब वो कहता है कि मेरी ज़रूरत है, जब भी उसे ज़रूरत पड़ी किराए पे दे दिया, मगर ना वो कहता है मेरी ज़रूरत है, हालांकि उसकी ज़रूरत नहीं है, उसके पास मोटरसाइकिल भी है। अब ये देखिए कि जब तक जो बंदा कोई बात करेगा तो बात उसी की बहुत पर होगी ना अगर वो कहते मेरी ज़रूरत है तो ज़रूरत है अगर वो हकीकत में बात करना ज़रूरत नहीं है और वो गलत बयानी कर रहा है तो अल्लाह खुद जवाब देगा हमें तो ये है कि जो वो बताएगा उसका हम बताएंगे वो कहते मेरी हाजत है ज़रूरत है इसके बगैर मैं लाचार नहीं है तो ठीक है नहीं तो मूवी तो ऐसा होता है ऐसा है कि जो किराए पर चलाने के लिए लेता है उसकी ज़रूरत से ज़्यादा होती है इसलिए तो वो गाड़ी खरीद कर उसने अपना ज़राए आमदन कमाने के लिए लगा दी इसलिए उसकी मालियत पर भी हिसाब होगा और वो भी ज़कात हिसाब के अंदर कुर्बानी के हिसाब के अंदर शामिल होगा कुर्बानी का चमड़ा अगर अपनी बहन बेटी को दे दिया बहन बेटी को दे सकते हैं मालदार को भी दे सकते हैं इमाम साहब को भी दे सकते हैं लेकिन उजरत में ना मस्जिद के इमाम को भी खास देना जायज़ है लेकिन शर्त यह है कि उसको नमाज़ें पढ़ाने की या जुमा पढ़ाने की उजरत के तौर पर ना दिया बदल के तौर पर दे सकते हैं मसाजिद में भी दे सकते हैं मदारस में भी दे सकते हैं क्योंकि ये नफली सदका है हाँ अगर कुर्बानी की कार को बेच दिया अब उसका सदका वाजिब होगा अब मस्जिद में नहीं दे सकते अब किसी मालदार को भी नहीं दे सकते अब मुस्तहिक की ज़कात देना ही जरूरी है फालतू
गाय खर्चा भी है उससे। मालूम मतलब निसाब के बारे में या किस टाइम जरूरत आ सकती है नहीं मतलब जरूरत के अंदर एक गाय है दूध के लिए, इसके अलावा तो जाती है। किसी पर जरूरत आ सकती है किसी पर, इसलिए वो तो जरूरत तो सारी सारी जिंदगी आ सकती है, वो तो गाड़ी भी मिल सकती है, वो मकान भी मिल सकते हैं, जमीन भी मिल सकती है, जरूरत पर तो सारे काम आ सकते एक आदमी साहिब निसाब था, उसने कुर्बानी का जानवर खरीदा, बाद में वो शख्स गरीब हो गया तो उसने कुर्बानी का जानवर बेच कर अपनी जरूरत पूरी कर ली, तो उस पर कुर्बानी वाजिब हो गई है। साहिब निसाब था, जानवर खरीदा और अयाम कुर्बानी आने से पहले ही मुफलिस हो गया तो वो कुर्बानी से वाजिब नहीं होगी, वो अपने जानवर बेच कर अपनी जरूरत में लगा सकता है। बाप ने अपने बेटे को जमीन दे दी, तो अब बेटे खुद काश्तकारी करते हैं, यानी बेटों का उस पर कब्जा है। कुर्बानी के बाद तमाम बेटे पैसे जमा करके अपने बाप की तरफ से कुर्बानी करते हैं, लेकिन अपनी तरफ से नहीं करते, इसके बारे में क्या? बाप ने अपनी जमीन दे दी जिंदगी में, बाप ही हयात है, बाप फौत हो गया, बाप हयात है, जमीन बाप ने बेटों को दे दी, कब्जा भी दे दिया, तो बेटों को मिल्कियत हो। अगर बाप के पास कुछ नहीं है तो बाप पर लाजिम नहीं तो बेटे अपनी कुर्बानी करेंगे, वो साहिब इस्तेताब। और अगर वो पैसे जमा करके बाप को देते हैं, बाप अपनी कुर्बानी करता है तो ये उसकी नफली कुर्बानी होगी। और बेटे अगर साहिब इस्तेताब है तो अपनी कुर्बानी खुद करेंगे। जानवर कौन से शुमार में निसाब है? उसने दूध के लिए रखे हैं या जानवर घर के अंदर बाल उधर पालने के लिए जानवर रखे होते हैं, भेड़ बकरे हमारे गाँव देहातों में बहुत पालते हैं, तो एक गाय जरूरत है बच्चों के दूध के लिए, घर के दूध के लिए, बकरियां गाय उसकी कीमत भी निसाब में शुमार होती है। इसी तरह बकरियां, एक दो बकरी जो दूध की है, जो दूध देती है, जिसमें घर की जरूरत पूरी हो सकती है, बकरियां जो है वो निसाब के अंदर उसको शामिल किया जाएगा। अमूमी तौर पर ये जानवर किसके लिए होते हैं? बेचने के लिए होते हैं, तिजारत की घर से रखते हैं। तो जो गाय की जो एक गाय है वो जरूरत की है, वो तिजारत नहीं होती, बाकी सब तकरीबन तिजारत के लिए बकरे पाल कर उसको बेचते हैं, फिर सर मुबादला कमा के फिर और खरीदते हैं और बेचते हैं, तो ये सब के सब हिसाब के अंदर शामिल है। इसका हिसाब के अंदर हिसाब किया जाएगा। अगर बकरियां गाय वगैरह शामिल करने के बाद हिसाब बन गया तो उसमें कुर्बानी वाली है जो जरूरत से जाए। अगर बाप ने बेटे के जमीन नाम कर दी, रजिस्ट्री करा दी और उसने बेटे ने कब्जा नहीं किया, क्या उसको कुर्बानी करेंगे? बाप ने जमीन बेटे के नाम रजिस्ट्री करवा दी, इंतकाल करवा दिया, कब्जा नहीं किया तो हेबा काम नहीं हुआ, ये हेबा है। अगर बाय हुई है तो एक अलग बात है, फिर तो तमाम हो गई, क्योंकि ये गैर मलकूली चीज बाय करने से तमाम हो जाती है, बगैर कब्जे की भी उसको आगे बेचा जा सकता है। लेकिन हेबे के लिए कब्जा जरूरी है। अगर वालिद ने अपने बेटे को रजिस्ट्री करवा दी, इंतकाल करवा दी, हदूद अरबा मुतय्यन करने के बाद कब्जा नहीं किया और बाप फौत हो गया तो ये हेबा बातिल हो जाएगा, ये तरकीब में तफसील बस मुकम्मल हो गई। जायज़ नहीं क्योंकि वाशी जानवर